वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का 47 अरब रुपए का रमज़ान निगहबान पैकेज तैयार कर लिया गया है। 42 लाख खानदानों और 1 करोड़ अफराद के लिए 47 अरब रुपए की खती रकम मुख्तस की गई है। पंजाब के मुस्तहिक खानदानों को 10,000 रुपए दिए जाएंगे। इस बार सबको अहल किया जाएगा। किसी को 10,000 मिलेंगे तो किसी को 8,000 रुपए दिए जाएंगे, लेकिन रमज़ान पैकेज में हर मुस्तहिक फ़र्द को अहल ज़रूर करार दिया जाएगा। जी हाँ, आप तमाम लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। इस साल हर खानदान को अहल करने का फैसला किया गया है। किसी को निगबान कार्ड के जरिए, जबकि किसी को रमजान रिलीफ पैकेज के तहत अलग अलग इमदाद दी जाएगी। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स चलाए जा रहे हैं जिनके जरिए आप अलग अलग तरीकों से रजिस्ट्रेशन करवा कर अहल हो सकते हैं। इसके बाद अगर आपको रमज़ान रिलीफ पैकेज के लिए अहल करार दिया गया तो आपको 8,100 रुपये की रकम मिल सकती है। इसी तरह अगर आपको निगहबान कार्ड के लिए अहल किया गया तो आपको 10,000 रुपए की नकद रकम भी दी जाएगी और साथ ही राशन के लिए निगहबान कार्ड भी फराहम किया जाएगा। ये भी मुमकिन है कि आप दोनों प्रोग्राम्स के लिए अहल करार पा जाएं। वो तमाम अफराद जिनके पास बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम यानी BISP का वॉलेट मौजूद है, उनके लिए भी बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। वो तमाम खवातीन भी अब इंशाअल्लाह रमज़ान पैकेज का हिस्सा बनाई जाएंगी। उन्हें भी इमदाद ज़रूर मिलेगी। और ऐसे अफराद जिन्हें गुज़श्ता साल 10,000 रुपए मिले थे, उन्हें भी इस बार दोबारा रजिस्ट्रेशन करवाना होगी, लेकिन उन्हें भी ये इमदाद ज़रूर फराहम की जाएगी। इसी तरह वो लोग जिन्हें गुज़िश्ता साल 5,000 रुपए की रकम वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से दी गई थी और जिन्हें 999 से मैसेज मौसूल हुआ था, उनके लिए भी बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। और वो तमाम अफराद जिन्हें गुज़श्ता सालों में कुछ भी नहीं मिला था, उन्हें भी इस बार ज़रूर या तो 10,000 रुपए मिलेंगे या 8,000 रुपए, लेकिन इमदाद जरूर मिलेगी। इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवाना लाजमी होगा। ऐसा नहीं है कि अगर पहले आपको कुछ नहीं मिला और अब भी आप रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे तो आपको इस बार भी कुछ नहीं मिलेगा। हम आपको इसीलिए बता रहे हैं कि हर वो खानदान अहल होगा जो दुरुस्त तरीके से अपनी रजिस्ट्रेशन मुकम्मल करेगा और जिसे इस प्रोग्राम के लिए हकदार तस्वुर किया जाएगा। तो हम तमाम लोगों को वाज़े तौर पर बता दें कि इस बार गुज़श्ता सालों की तरह हरगिज़ नहीं होगा कि आप देखें कि अमीर लोगों को पैसे मिल रहे हैं, अमीर लोगों को राशन दिया जा रहा है या अमीर लोगों को निगहबान कार्ड मिल रहे हैं। इस बार जो तरीक़ाकार अपनाया गया है वो इंतहाई शफ़ाफ़ है। ये प्रोग्राम तमाम लोगों के लिए है और इसका तरीक़ाकार इंतहाई आसान भी रखा गया है। अब एक नए डेटाबेस के जरिए आपका इंतखाब किया जाएगा और आपको अहल करार दिया जाएगा। वो लोग जो पुराने डेटाबेस या पुराने सर्वे में शामिल थे, जाहिर है उनमें से बहुत से अफराद अब बेहतर माली हालत में आ चुके हैं, इसीलिए उन्हें गुज़श्ता सालों में मुसलसल इमदाद मिलती रही है। चाहे वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हो या रमज़ान पैकेज, हुकूमत की जानिब से उन्हें इमदाद फराहम की जाती रही है। अब तकरीबन गुज़श्ता 1.5 साल से नए सर्वेस का आगाज किया जा चुका है। पंजाब हुकूमत ने भी घर घर सर्वे शुरू कर दिया है ताकि असल मुस्तहिक खानदानों की निशानदेही की जा सके। दिया गया है और दूसरी जानिब BISP के तहत जो डायनामिक सर्वे किया जा रहा है वो भी नए सिरे से मुकम्मल किया जा रहा है। इसके तहत तमाम अफराद का डेटा दोबारा जमा किया जा रहा है, चाहे वो कई सालों से इमदाद हासिल कर रहे हों, चाहे कोई 2008 या 2010 से अहल चला आ रहा हो, अब उसे भी दोबारा अपना सर्वे करवाना होगा। इस नए सर्वे के जरिए अहलियत की दोबारा तस्दीक की जाएगी और हर फर्द का नया PMT स्कोर जारी किया जाएगा। इसी हवाले से हम आपको बता रहे हैं कि इस बार के रमज़ान पैकेजेस पहले की निस्बत कहीं ज़्यादा शफाफ होंगे और उनके जरिए सिर्फ हकदार अफराद तक इमदाद पहुँचाई जाएगी। वो लोग जो हकदार नहीं होंगे, वो लोग इंशाअल्लाह रमज़ान पैकेज की इमदाद लेते हुए बिल्कुल भी नजर नहीं आएंगे। तो भाई, अगर आप हकदार हैं तो आपने इसमें शामिल कैसे होना है? ये भी ऐसा नहीं है कि हुकूमत को पहले ही मालूम हो कि फला शख्स फला मोहल्ले में रहता है या फला इलाके में और वो हकदार है। हुकूमत आपके ज़ाती हालात खुद से नहीं जानती, उनके पास तो वही डेटा पहुँचता है जो आप फराहम करते हैं। लिहाजा अगर आपका BISP का पुराना घर घर सर्वे मुकम्मल हो चुका है या आपने हाल ही में BISP का डायनामिक सर्वे करवाया है या फिर पंजाब हुकूमत के सर्वे में आपका इंदराज हो चुका है, तो इसी डेटा की बुनियाद पर आपकी अहलियत का फैसला किया जाएगा। जिन लोगों का घर घर सर्वे हो चुका है और वो सर्वे मुकम्मल हो चुके हैं, उन तमाम अफराद के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। और ऐसे लोग जिनका जिंदगी में कभी कोई सर्वे नहीं हुआ, उनके लिए भी कुछ तरीक़ाकार मौजूद हैं जिनके जरिए वो भी रमज़ान पैकेजेस का हिस्सा बन सकते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं और आपको मुकम्मल तरीक़ाकार बताते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे तमाम प्यारे बहन भाई जो हमें सब्सक्राइब कर चुके हैं, इसी चैनल के साथ जुड़े रहें। ये आपका अपना चैनल है।
اور اگر آپ پہلی بار اس چینل پر آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سے سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اسی چینل کے ذریعے جو بھی معلومات ہوں گی وہ آپ تک پہنچیں گی، چاہے وہ رمضان پیکج میں رجسٹریشن کروانے کے لیے کوئی نیا کوڈ ہو، کوئی نیا طریقہ کار ہو، کوئی پورٹل ہو یا اپنی امداد چیک کرنی ہو۔ اس کا بھی طریقہ کار یعنی نگہبان کارڈ کیسے حاصل کرنا ہے آپ کو اسی چینل کے ذریعے معلوم ہوگا۔ اس بار کے رمضان ریلیف پیکج کی مکمل معلومات بھی آپ کو اسی چینل کے ذریعے ملیں گی، لیکن یہ معلومات صرف ان لوگوں کو دستیاب ہوں گی جو ابھی سے یوٹیوب چینل اسکل BISP انفو کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ یہ مکمل معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں اور رمضان پیکج میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو ابھی سبسکرائب کریں۔ اگر آپ شامل ہونا چاہتے ہیں تو ابھی سے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ جب آپ سبسکرائب کریں گے تو یہ آپ کا اپنا چینل ہوگا اور انشاءاللہ گھر بیٹھے صبح اور شام تازہ ترین اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ تو آئیے تفصیل کی جانب چلتے ہیں، براہ کرم تھوڑا سا غور فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل اسکل BISP انفو پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اچھا، ہمارے پاس کافی اہم اور تازہ ترین اپڈیٹس ہیں جو ہم آپ کو آگے بتانے والے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے ایک سوال ہے۔ پچھلے سال آپ کو مریم نواز صاحبہ کی جانب سے جو 10,000 روپے کے چیک ملے تھے، کیا وہ چیک آپ کو موصول ہوئے تھے؟ اگر آپ کو پچھلے سال 10,000 روپے کے چیک ملے تھے تو کمنٹس میں لکھیں یس 10,000، اور اگر آپ کو وہ چیک نہیں ملا تھا تو کمنٹس میں لکھیں نو 10,000۔ یہ کمنٹس کرنے کے بعد ہم آپ کو ایک اور بڑی خوشخبری بھی دیں گے۔ اگر آپ کو پچھلے سال یہ رقم نہیں ملی تھی تو بھی انشاءاللہ آپ کو اس سال ضرور ملے گی۔ اور اگر آپ کو پچھلے سال 10,000 روپے ملے تھے تب بھی ہم آپ کو اس سال کے طریقہ کار کے بارے میں بتائیں گے۔ اسی طرح وہ لوگ جنہیں پچھلے سال 5,000 روپے 999 والے میسج کے ذریعے ملے تھے وہ کامنٹس میں لکھیں یس 5,000، اور اگر آپ کو 5,000 روپے نہیں ملے تھے تو کامنٹس میں لکھیں نو 5,000۔ تو آپ کو کمنٹس کرنا لازمی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس سال کے رمضان پیکج سے بھی آپ کو امداد ضرور ملے تو پھر ابھی کمنٹس کرنا لازمی ہے۔ اگر آپ کو پچھلے سال رقم ملی تھی تو کمنٹس میں یس لکھیں، اگر آپ کو پچھلے سال رقم نہیں ملی تھی تو کمنٹس میں نو لکھیں۔ اسی طرح وہ لوگ جنہیں کچھ بھی نہیں ملا تھا، نہ 10,000 اور نہ 5,000، وہ بھی کمنٹس میں صرف نو لکھ دیں، ٹھیک ہے؟ تو اسی حوالے سے جب آپ کامنٹس کریں گے ہم آپ کو اگلی بڑی خوشخبری سنائیں گے۔ انشاءاللہ آپ کو اس سال کے رمضان پیکج میں ضرور اہل قرار دیا جائے گا، تو پھر ابھی کامنٹس کریں، اور ہاں، صرف وہ لوگ کامنٹس کریں جو حقیقت میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ تو آئیے اب آگے بڑھتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ اس مرتبہ مختلف رمضان پیکیجز جاری کیے جا رہے ہیں۔ وفاقی حکومت کی جانب سے صوبہ سندھ، بلوچستان، پنجاب، خیبر پختونخوا اور تمام پاکستانی عوام کے لیے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کا رمضان پیکیج آ رہا ہے۔ اس کا نام PM رمضان ریلیف پیکج رکھا گیا ہے، اور اس رمضان ریلیف پیکج کے تحت آپ کو گزشتہ سال کی نسبت زیادہ رقم ملنے والی ہے، جو انشاءاللہ 8,000، 9,000 یا 10,000 روپے ہو سکتی ہے، کیونکہ اس حوالے سے فیصلہ ابھی باقی ہے۔ جب رقم کا کنفرم فیصلہ ہوگا تو ہم آپ کو ضرور بتائیں گے۔ لیکن اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی جانب سے رقم کے حوالے سے ابتدائی فیصلہ بھی سنایا جا چکا ہے کہ کل 47 ارب روپے کی رقم نگہبان رمضان پیکج کے لیے مختص کی گئی ہے، اور اس میں سے 42 لاکھ خاندانوں کو 10,000 روپے فراہم کیے جائیں گے۔ انہیں رقم کے ساتھ ایک نگہبان کارڈ بھی دیا جائے گا، اور اس نگہبان کارڈ کے ذریعے وہ راشن کی خریداری بھی کر سکیں گے۔ اور یہ جو 47 ارب روپے کا بجٹ ہے یہ کوئی معمولی رقم نہیں ہے، کیونکہ گزشتہ سال صرف 30 سے 35 لاکھ خاندانوں کو شامل کیا گیا تھا۔ اس سال تقریباً 8 سے 10 لاکھ مزید خاندان اس پروگرام میں شامل کیے گئے ہیں۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ جن لوگوں کو گزشتہ سال امداد ملی تھی انشاءاللہ انہیں بھی اس سال امداد دی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سے لوگوں کو یہ امداد ملے گی۔ اور وہ لوگ جو گزشتہ سال رہ گئے تھے، یعنی جنہیں گزشتہ سال کوئی امداد نہیں ملی تھی، انہیں اس بار انشاءاللہ ضرور امداد ملے گی، لیکن یہ رجسٹریشن کروانے کے بعد ہی ممکن ہے۔ اب ایسا نہیں ہے کہ آپ رجسٹریشن بھی نہ کروائیں اور اہل بھی ہو جائیں، ایسا بالکل ممکن نہیں ہے۔ جب تک آپ صحیح طریقے سے رجسٹریشن نہیں کریں گے تب تک آپ کے لیے یہ مسئلہ موجود رہے گا اور آپ کو کوئی امداد نہیں ملے گی۔ دیکھیے، رجسٹریشن کرنا ایک بات ہے اور صحیح طریقے سے رجسٹریشن کرنا ایک الگ بات ہے۔ جب تک آپ اپنی رجسٹریشن صحیح طریقے سے مکمل نہیں کریں گے تب تک آپ کے لیے یہ مسئلہ برقرار رہے گا اور آپ کو امداد نہیں ملے گی۔ اب آپ دیکھتے ہوں گے کہ کافی سارے حقدار لوگ بھی موجود ہیں لیکن انہیں امداد نہیں مل رہی۔ ان کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں، ایسا ہوتا ہے کہ یا تو انہوں نے صحیح طریقے سے اپنی رجسٹریشن نہیں کروائی ہوتی، یا پھر بالکل کبھی اپنا کوئی سروے نہیں کروایا، ان کا کوئی ڈیٹا حکومت کے پاس موجود نہیں ہوتا۔ اسی لیے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ جو رمضان پیکیجز ہیں ان کی بنیاد دراصل آپ کا پچھلا سروے اور پچھلی رجسٹریشن ہے۔ دیکھیے، اگر آپ کو پچھلے سال میں مفت آٹا ملا تھا، یا 10,000 روپے کا چیک ملا تھا، یا 5,000 روپے کی رقم ملی تھی، یا پھر وہ گفٹ یعنی راشن کا جو ایک تھیلا ملا تھا، ان میں سے کچھ بھی آپ کو ملا تھا، اگر آپ کو کبھی کوئی امداد ملی ہے
تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اب آپ کو اس رمضان پیکیج میں بھی ضرور اہل قرار دیا جائے گا۔ آپ کے چانسز کافی زیادہ ہیں۔ اسی طرح اگر ہم ان لوگوں کی بات کریں جنہیں کبھی کچھ نہیں ملا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کبھی کوئی سروے کروایا ہی نہیں یا رجسٹریشن نہیں کرائی، تو پھر ان کے چانسز کم ہیں، کیونکہ ان کا ڈیٹا حکومت کے پاس موجود نہیں ہے۔ اسی لیے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ اگر آپ کا کبھی زندگی میں کوئی سروے ہوا تھا، BISP کا سروے یا پنجاب حکومت کا PSCR یا NSCR سروے، اور اگر یہ سروے آپ کے بارے میں موجود ہے تو اس کی بنیاد پر آپ کی اہلیت کا تعین کیا جائے گا۔ رقم نگہبان کارڈ یا رمضان ریلیف پیکیج کے لیے ضرور اہل قرار دی جائے گی، اور آپ کو یہ 10,000 سے 15,000 روپے کی رقم بھی ضرور ملے گی۔ تو پھر دیر کس بات کی؟ ابھی سے YouTube چینل اسکل BISP انفو کو سبسکرائب کر لیں۔ بہت بڑی خوشخبریاں ہیں نئے کورسز اور نئی رجسٹریشن کے متعلق۔ اگلی ویڈیو میں آپ کو تازہ ترین اپڈیٹس ملیں گی، لیکن یہ اپڈیٹس صرف ان لوگوں کو ملیں گی جو ابھی سے YouTube چینل اسکل BISP انفو کو سبسکرائب کر لیں گے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک ہمیں اجازت دیں اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔